پاکستان کوسٹ گارڈ نے ایک مسافر کوچ سے 5051 مختلف اقسام کے موبائل فونز اور دیگر قیمتی سامان اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ترجمان پاکستان کوسٹ گارڈ کے مطابق، گزشتہ رات پاکستان کوسٹ گارڈ نے وندر بلوچستان چیک پوسٹ RCD ہائی وے پر دوران چیکنگ ایک مسافر کوچ کے خفیہ خانوں میں چھپائے گئے کروڑوں روپے مالیت کے 5051 غیر ملکی ساختہ موبائل فونز، الیکٹرانکس اشیاء، قیمتی کپڑا، گاڑیوں کے حصے اور پرزے اور غیر ملکی چاکلیٹ کے 240 کارٹن برآمد کر لیے، جو کہ غیر قانونی طریقے سے کراچی اسمگل کیے جا رہے تھے۔ گاڑی کے عملے سے مزید تفتیش جاری ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان کوسٹ گارڈ ہر قسم کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے، اور گزشتہ ہفتے بھی کثیر التعداد موبائل فونز، الیکٹرانک اشیاء اور ایرانی انجن آئل اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنائی گئی تھی۔ پاکستان کوسٹ گارڈ ملکی معیشت کو مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔